बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना यूट्यूब चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं अहमद खान। इलेक्शन हो गया, धांधली भी हो गई, धांधला भी हो गया, लेकिन फिर भी जो ये चाहते थे वो नहीं हुआ। खान आज 8 तारीख से लेके आज तक जो इलेक्शन हुआ उसके रिजल्ट बदलने में लग गए, इतना वोट पड़ा और खान अभी तक जीत ही रहा है। यानी कि ओरिजिनल वोट की जो पर्चियां हैं वो चेंज करते करते आज 10 दिन लग गए, 12 दिन लग गए, लेकिन वो चेंज नहीं पूरी हो रही है। फिर भी खान जीत रहा है, खान का उम्मीदवार जीत रहा है। इन्होंने किसी के हाथ में केला दे दिया था, किसी के हाथ में बाल्टी दे दी, किसी के हाथ में कड़छी चमचा दे दिया, किसी के हाथ में बैंगन दे दिया, किसी के हाथ में बेलन दे दिया, किसी को रेड़ी दे दी, किसी को गद्दा दे दिया, किसी को यानी कि हर वो चीज़ दे दी जो डिफरेंट हो और लोगों को कंफ्यूज करे। लेकिन लोगों ने भी इस दफा तैयार कर लिया था कि देखकर उस पर मोहर मारेंगे जिसको तुमने बंद किया हुआ है, जो खिलाड़ी है उस पर मोहर मारेंगे, चाहे उसको आप कोई चीज़ भी दे दो, उसके जो कैंडिडेट हैं या जो उम्मीदवार हैं उनको आप कोई चीज़ भी दे दो, मोहर इस दफा हमने उधर ही मारनी है। क्योंकि नवाज शरीफ को लाने वाले बड़े पुर उम्मीद थे और नवाज शरीफ भी, शरीफ फैमिली भी, क्योंकि मरियम की तकरीरें निकाल कर देख लो, बल्कि ये तकरीरें तो 2 साल पहले भी वो कहती रही है कि नवाज शरीफ आएगा और चौथी बार वज़ीर-ए-आज़म बनेगा, लेकिन वो शायद भूल गई थी एक ज़ात ऊपर है जिसके हाथ में ताकत है और एक अवाम होती है जिसके हाथ में ताकत होती है, और वो दोनों उसके खिलाफ थे। क्योंकि ऊपर की ज़ात जो है वो भी इस चीज़ में खुश नहीं थी कि नवाज शरीफ दोबारा अवाम पर जुल्म करने के लिए आए या मुल्क को लूटने के लिए आए। जो मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के मतलब से बना था, ला इलाहा इल्लल्लाह के नाम से बना था, उस मुल्क को ये लूटे। और अवाम जो ज़्यादातर मुसलमान भी हैं और इकराम भी करते हैं, उन पर भी ये जुल्म करे, गरीब लोग हैं। तो ये अल्लाह को भी मंजूर नहीं था और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अवाम के जहन में भी उसके खिलाफ नफरत डाल दी। फिर देखें, यही लोग, मेरे समेत ये लोग कितनी मोहब्बत करते थे अपनी फौज से, कितना प्यार करते थे, लेकिन इन्होंने इन लोगों को आगे करके, इन लोगों को सामने लाकर, इन लोगों को यानी कि हीरो बनाकर पेश करके अपने लिए भी नफरत अवाम की समेट ली। वो शख्स जिसको कैद किया हुआ है झूठे केसों में, हर किस्म का जुल्म उसके खिलाफ किया गया, गोलियां मारी गई, मारने हेलीकॉप्टर को गिराने की कोशिश की गई, खराबी पैदा करके हर किस्म का तरीका किया, लेकिन उसका यकीन पक्का था, उसका यकीन कामिल था। वो अपने यकीन पे डटा हुआ है कि अल्लाह वाला हक है, जिंदगी और मौत, इज्जत और जिल्लत उसी के हाथ में है। तो जितना जितना ये उसको गिराने की कोशिश करते हैं वो उतना उतना लोगों के दिलों में घर कर रहा है। आप इस वक्त ये कहते थे ना कि इलेक्शन से पहले कि इमरान तहरीक इंसाफ जो है वो सिर्फ शहर की पार्टी है, कुछ मम्मी डैडी वाले हैं, लेकिन इस वक्त आप पाकिस्तान के बहुत ज्यादा दूर दराज गाँव में भी चले जाओ ना, तो आपको तहरीक इंसाफ इन सब पार्टियों से डबल नजर आएगी। इसकी मिसाल एक ले लें, खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन में जो कुछ इनके साथ हुआ, यानी कि 90 उम्मीदवार तहरीक इंसाफ के जीते, जिनमें तकरीबन 40 से 50 के अंदर जो है बिल्कुल नए चेहरे थे, नौजवान थे, यानी कि यंग लोग थे। और उसके मुकाबले में आप जमात इस्लामी, नून लीग, परवेज खटक, महमूद अहमद खान, शेरपाव जैसे सियासतदान मुकाबला कर रहे थे उन यंग लड़कों के मुकाबले में। और तहरीक इंसाफ वो वाहिद जमात है जिसने तकरीबन 55 लोगों को टिकट दिया, नौजवान लड़कों को और नए लड़कों को। तो तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा में 55 लाख वोट पड़े, आप अंदाजा कर लो। खैबर पख्तूनख्वा से तहरीक इंसाफ ने दूसरी सब पार्टियों का सफाया कर दिया। और यही खैबर पख्तूनख्वा वाले हमारी फौज से इतनी मोहब्बत करते थे कि फौज का दाया और बायां दोनों ही बाजू बने हुए थे, लेकिन इनके दिल में कुछ ऐसा पैदा कर दिया गया कि अब ये नाम भी सुनना नहीं चाहते। अब हमारे खास करके फौज के इदारे को कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि इन लोगों के जज्बात फिर फौज की तरफ आए, क्योंकि ये लोग इमरान खान से मोहब्बत करते थे। फौज ने तो खैर नहीं किया, कुछ लोगों ने किया, इमरान खान के साथ ज्यादती की, जुल्म की, उसके साथ झूठे केसों में फंसाया, हर कुछ किया, लेकिन ये लोग उस चीज को देखकर फौज से बददिल हो गए। अब चाहिए तो ये कि उस हमारे अदारे को अपनी साख बहाल करने के लिए अभी भी वक्त है। इलेक्शन के रिजल्ट तब्दील करने से बेहतर यह है कि जो ओरिजिनल रिजल्ट है वो सामने दिखवाए जाएं। चोर चोरी करता है तो कुछ अर्सा तक अय्याशी करता है, लेकिन जब वो चोरी का माल खत्म होता है तो फिर वो उसी आदत पे आ जाता है। यही बात नून लीग की भी है और हमारे इदारों की भी। अगर आप इस तरह ही करोगे
تو پاکستان کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا. کیونکہ یہ میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا, کوئی ٹچ نامی ایجنسی ہے جو ریٹنگ کرتی ہے ملکوں کی اور اس پر بات کرتی ہے, اس نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ پاکستانی عوام عمران خان کے ساتھ ہے, نہ اس حکومت کے ساتھ ہے, نہ کسی ادارے کے ساتھ ہے, نہ ہی شریف فیملی کے ساتھ ہے جن لوگوں کو یہ حکومت دے رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس شخص کے اوپر آپ لوگوں نے ظلم کیے, بند کیا, اب بھی جیل میں بند ہے, ظلم کر رہے ہو, کیا اس نے کوئی آپ سے بھیک مانگی نواز شریف کی طرح؟ اس کی بیوی کو بند کیا, اس کے کھانے میں سنا ہے کہ کچھ دیا گیا ہے, وہ بیمار ہے, اس کو علاج کی سہولت نہیں مل رہی, کیا وہ ٹوٹا؟ اور عمران خان کی ہر بات سچ ہو رہی ہے. وہ قیدی ایسا قیدی ہے جو خود جیل میں ہے لیکن لوگوں کو آزادی دلوا رہا ہے. فوج کے اندر سے اس کی اتنی بڑی حمایت اٹھی ہے کہ یہ جو راولپنڈی کا کمشنر بولا ہے اور راولپنڈی کی سیٹیں جو چینج کی گئی ہیں, مقصد صرف ایک تھا کہ لوگوں کو یہ دکھایا جائے کہ یہ ایریا جو خطہ ہے پٹھوار کا یا راولپنڈی, اس ایریا میں جہلم تک اٹک تک یہ ایریا جو ہے فوجیوں کی یعنی کہ وراثت ہے. سب سے زیادہ فوجی اس ایریا سے آتے ہیں فوج میں, اور شہداء اور غازیوں کی سرزمین ہے. تو اس ایریا نے ریجیکٹ کر دیا ہے, لیکن یہ 13 کی 13 سیٹیں تحریک انصاف جیتی ہے, صوبائی بھی ساری جیتی ہے. یہ تو ثابت ہو گیا ہے. فوج کے اندر سے بھی عمران خان کو جتایا گیا ہے. اب تو بڑے بڑے جرنیل, آپ ریٹائر جرنیلوں کے ساتھ جو کچھ ہوا آپ دیکھ لیں, وہ کیا عمران خان کو چھوڑ گئے؟ جتنے بھی ریٹائر جرنیل تھے نہیں, صرف ہو سکتا ہے پیچھے کوئی اور بڑی طاقت ہو جو ان کو استعمال کر رہی ہو, لیکن سامنے کی جو طاقت ہے اس طاقت نے آپ کو ہروا دیا ہے. آپ مان جاؤ کہ عمران خان اس وقت ایک حقیقت ہے اور نواز شریف غیر حقیقت ہے. کیونکہ جو شخص اپنے آبائی حلقے سے ہار جائے, اپنے داماد کے آبائی حلقے سے ہار جائے, تو اس کی کیا ویلیو رہ جاتی ہے؟ خواجہ آصف جو بہت زیادہ بات کرتا تھا اس کا دیکھ لو. میں لاسٹ میں دیکھ رہا تھا جب رزلٹ رکنے شروع ہوئے تو 99% نتیجہ آ چکا تھا. یہ ARY کی میں بات کر رہا ہوں, اس پر دیکھ رہا تھا جو اس وقت خاص کر کے حکومت کا چینل ہے. تو خواجہ آصف تقریباً 50 کے 51,000 کی لیڈ سے ہار رہا تھا. پھر ایسا کیا ہوا کہ 1% رزلٹ آیا, یعنی کہ 100% پورا ہوا, 1% رزلٹ آیا اور خواجہ آصف اتنی بڑی لیڈ سے جیت گیا. یہ ساری چیزیں ہیں جو اور زیادہ نفرت پیدا کر رہی ہیں. خواجہ آصف سے کیا دینا ہے؟ سیاسی ہے نا. نواز شریف سے کیا دینا ہے؟ یہ سیاسی لوگ ہیں. ادارہ تو رہے گا جب تک پاکستان ہے, ادارہ رہے گا. سیاسی لوگ بھی آتے جاتے رہیں گے, ادارے میں بیٹھے ہوئے افسران بھی آتے جاتے رہیں گے, کسی ادارے میں بھی. تو ادارہ تو قائم رہے گا. اگر ادارے کی عزت ہوگی تو آنے والوں کی بھی عزت ہوگی, چاہے وہ ادارہ قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی ہو, چاہے وہ ادارہ فوج کا ہو, چاہے وہ ادارہ کوئی اور ہو. یعنی کہ ادارے عدلیہ ہو, ادارے اپنی جگہ رہتے ہیں, لیکن اس کو بدنام کر دیا جاتا ہے. اگر کوئی نیا آئے گا قاضی فائز کی جگہ تو وہ بھی ادارہ کے وہی سال ہوگا, اور قاضی فائز تو ساری زندگی کے لیے اپنے منہ پہ کالخ مل چکا ہے, اس کے پاس بھی وقت ہے کہ آپ اس کو دھو لیں. کیونکہ جب اس نے بلے کا نشان لیا تھا تو اس کو انٹرا پارٹی الیکشن اس طرح یعنی کہ نظر آ رہے تھے جیسے اس کے گھر میں ہوئے ہیں. لیکن اب جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بالکل ہی نظر نہیں آ رہا. وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ کوئی یوگینڈا افریقہ کے جنگلوں میں جو کچھ باتیں کر رہے ہیں ہو رہا ہے, اور اٹھ کر کہتا ہے تیسرے دن یعنی خواب و خرگوش کے مزے لیتا ہے, شاید کوئی نشہ بھی کرتا ہے, تو پوچھتا ہے کہ الیکشن ہو گئے کون وزیر اعظم بنا ہے. یہ باتیں پوچھنے کی ہیں. پاکستان کا سب سے بڑی عدالت کا چیف, جس کو اتنا پتہ نہ ہو کہ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے, اور کوئی جاتا ہے تو اس سے پوچھتا ہے کہ میرے سامنے کوئی کام ہوگا تو میں دیکھوں گا نا, اس پر فیصلہ کروں گا. ایسے لوگ چیف جسٹس بن جاتے ہیں. ابھی اس کے 3-4 مہینے رہ گئے, پھر اس کی درگت باجوہ سے بھی بری ہوگی. یہ چیزیں لے لو. دوسری طرف میں ہر آدمی سے یہ کہتا ہوں کہ بہت بڑے بڑے بول مت بولو. پرویز خٹک نے بھی بہت بڑے بڑے بول بولے تھے, علیم خان نے بھی, جہانگیر ترین نے بھی, نواز شریف نے بھی, زرداری نے بھی, فضل الرحمان نے بھی, اس کے علاوہ محمود احمد خان, یعنی کہ اس طرح کے لوگوں نے بہت بڑے بڑے بول بولے تھے. اب ان کے حالات دیکھ لو. پرویز خٹک کو دیکھو مثال بنا ہوا ہے, جہانگیر ترین کو دیکھو مثال بنا ہوا ہے, فضل الرحمان کو دیکھو مثال بنا ہوا ہے. اس طرح کے اور بہت سے لوگ ہیں, ان سے سبق سیکھو. نواز شریف کو دیکھو مثال بنا ہوا ہے. یعنی کہ نہ مریم جیتی ہے نہ نواز شریف جیتا ہے, جتوائے گئے ہیں, پھر بھی ان کے سر پر یہ تلوار تو ہے. آج کوئی اچھا جج آ جاتا ہے جس کے آگے کیس چاہتا ہے تو اسے کہہ دینا ہے کہ فارم 45 کے مطابق فیصلہ دو, تو پھر یہ کیا کریں گے؟ ہونا تو یہی چاہیے نا کہ اصل چیز تو فارم 45 ہے, اصل چیز فارم 47 تو نہیں ہے, فارم 45 ہے جس پر رزلٹ لکھے ہوئے ہیں. ہر کینڈیڈیٹ کے پاس, یعنی کہ جس حلقے میں جتنے لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا ان سب کے پاس وہ ہے. چلو میں الیکشن لڑا ہوں, میں غلط بیانی کر رہا ہوں, دوسرا تو نہیں کر رہا, تیسرا تو نہیں کر رہا, چوتھا تو نہیں کر رہا,
اور کتنے لوگ آ کر بول بھی چکے ہیں کہ یہ کچھ ہو چکا ہے، پھر بھی آپ نہیں مان رہے ہو. مان جاؤ، آپ کے لیے بہتر ہے، ملک کے لیے بہتر ہے، اور پاکستانیوں کے لیے بہتر ہے. دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ پاک آپ سب کو اپنی ضمان میں رکھے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.